مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، چمکی ہے میری قسمت عطار کی بدولت، مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، چمکی ہے میری قسمت عطار کی بدولت. الحمدللہ عز و جل، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی تو کیا شان ہے، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا. عاشقان رسول، صحرائے مدینہ، باب المدینہ، کراچی پاکستان کے فیضان مدینہ میں مدنی انعامات و مستقل کفل مدینہ کورس کے لیے جمع ہیں. اس وقت دنیا میں پروفیشنلزم کی بہت زیادہ چرچا ہے، کورسز کو مختلف انداز سے کروانے کا دنیا بھر میں سلسلہ جاری ہے. سیکھنے سکھانے کا جو سلسلہ ہے یہ دن بہ دن اس میں کہتے ہیں گریجولی یا مطلب بتدریج اس میں تبدیلی اور ترقی مختلف عنوان کے تحت آتی رہتی ہے. کورسز کرانے والے یعنی لینگویج وغیرہ کورسز کروانے والے کیا کرتے ہیں کہ جنہیں کورس کرنا ہوتا ہے انہیں چند دنوں کے لیے ایک جگہ پر جمع کر لیا جاتا ہے. شب و روز کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا سارے کے سارا وہ ایک ہی ساتھ ان کے جو استاذ ٹیچر یا ٹرینر جو ان کے ساتھ ہوتے ہیں وہ ترکیب ان کے ساتھ بنی ہوئی ہوتی ہے. بول چال کے ساتھ ساتھ مختلف قوموں کے مینرز طور طریقے سیکھنے کے حوالے سے بھی الگ الگ تربیتی کلاسز اور تربیتی سلسلے رہتے ہیں، لیکن دعوت اسلامی تو دعوت اسلامی ہے. اس نے کم بولنے، اچھا بولنے، زبان کی اہمیت کو سمجھنے، ان سب پر عمل کرنے کے لیے اور ان کو سمجھنے کے لیے اور اس کو عملی صورت میں اپنی ذات پر نافذ کرنے کے لیے الحمدللہ دعوت اسلامی نے اس طرح کے بہت چند کورسز متعارف کروائے. دین متین کو سیکھنے سمجھنے کے لیے اس طرح کے کورسز، سنتوں پر عمل کرنے کے لیے اس طرح کے کورسز کو دعوت اسلامی نے متعارف کروایا. یہ سمجھے پہلا زینہ ہے جس پر قدم رکھنے کی ہم نے کوشش کی ہے. ہمیں نفس کا مقابلہ کرنا ہے، ہم نے بچنے کے لیے کوشش کرنی ہے، اور اس کے لیے جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ علم. اگر نفس کا حب جا والا فتنہ موجود ہے، تعریفات واہ واہ ان تمام تر چیزوں میں اگر یہ موجود ہے تو بہت زیادہ مطلب اس میں ہمارے لیے آزمائش ہے. جو بندہ مخلوق کے لیے اور مخلوق کی واہ واہ چاہنے کے لیے یا مخلوق کے دل میں جگہ بنانے کے لیے نہیں بلکہ محض رب کی رضا پانے کے لیے اور رب کی رضا کے ساتھ جنت میں داخلہ پانے کے لیے اور رب کی حکم پر عمل کرنے کے لیے جب عبادت کا راستہ اختیار کرتا ہے، ریاضت کا راستہ اختیار کرتا ہے، تو وہ اس بات کو بھولتا نہیں ہے کہ وہ لاکھوں میں ہو
تب بھی رب دیکھ رہا ہے اور وہ تنہا ہے تب بھی رب دیکھ رہا ہے۔ بزرگوں کی یہ باتیں، بزرگوں کے یہ ارشادات، بزرگوں کے افعال اور اعمال جب ہمیں پتہ چلتے ہیں تو یہ ہمارا حوصلہ توڑنے کے لیے نہیں بلکہ ہمارے دلوں میں ان کی محبت پیدا ہوتی ہے اور ہم اس عمل کی طرف بڑھتے ہیں جس عمل کی طرف ہم نے ان کے ارشادات سنے۔ میری نیت تو اس وقت تو بن رہی تھی جب باپا نے مدنی چینل پر آپ سب کو دیکھ کر جس طرح خوشی کا اظہار کیا، اور یقیناً اس طرح کی خوشی کا معاملہ کم ہی میں نے باپا کا دیکھا ہے کہ کسی کو دیکھ کر اس کے افعال اور اس کے اس عمل سے باپا اس قدر خوش ہوئے ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس خوشی کا صدقہ ہماری بے حصہ مغفرت کر دے۔ شورا سمیت شاید تمامی ذمہ داران کے لیے اس وقت آپ اس وقت صحرا مدینہ فیضان مدینہ کی چھت کے نیچے موجود اسلام بھائی قابل رشک ہیں، قابل رشک۔ درد و عالم جب رلاتے بتاتے ہیں، اس کو سینے سے بھی لگاتے ہیں۔ آ گیا جو بھی غم کا مرا ہے، وہ کیا بات اولیاء کی ہے۔ سرسبز ہے امام پر نور، داڑیاں ہیں، زندہ ہوئی ہے سنت عطار کی بدولت۔ سرسبز ہے امام پر نور، داڑیاں ہیں، سرسبز ہے امام پر نور، زندہ ہوئی ہے سنت عطار کی بدولت۔ مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔